जिन्नात और जादू एक ऐसी हकीकत जिसके वजूद से इनकार एक मुसलमान के लिए मुमकिन नहीं, क्योंकि इनका जिक्र वाज़ेह तौर पर इस्लामी रिवायात और कुरान मजीद के अंदर मौजूद है। ये दोनों अल्फाज यानी जिन्नात और जादू एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, क्योंकि जादू दरअसल शैतानी जिन्नात की मदद का ही नाम है और इसे करने वाला या करवाने वाला दोनों ही दीन इस्लाम से खारिज हो जाते हैं, क्योंकि जादू के अंदर अल्लाह ताला को छोड़कर जिन्नात से मदद मांगी जाती है, जो कि सरासर शिरक है। इसीलिए इस्लामी शरिया कानून के अंदर अगर किसी पर जादूगर होना साबित हो जाए तो उसकी सज़ा सिर्फ और सिर्फ मौत है। इंसान की यह फितरत है कि वो मुस्तकबिल और गैब की बातें जानने के लिए हमेशा बेकरार रहता है, जिससे अंबिया कराम भी महफूज नहीं। इसीलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी एक बार अल्लाह ताला से कहा कि आप मुझे दिखाएं कि आप कैसे क़यामत के बाद मुर्दों को जिंदा करेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या तुम्हें इस पर यकीन नहीं है? इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मुझे यकीन है, लेकिन मेरे दिल की तसल्ली हो जाएगी। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इब्राहीम 4 परिंदे लो, इनके टुकड़े टुकड़े कर डालो, फिर हर एक टुकड़ा एक एक पहाड़ पर रख दो, फिर इनको आवाज़ दो तो चारों परिंदे तुम्हारी तरफ दौड़ते हुए आएंगे, और जान लो कि अल्लाह ताला गालिब और हिकमत वाला है। बिल्कुल इसी तरह से आज लोगों के अंदर गैब की बातें जानने का शौक, तजस्सुस और ईमान की कमज़ोरी इन्हें आमिलीन, काहिन, नजूमी और ढोंगियों के रूप में मौजूद दर हकीकत जादूगरों के पास पहुंचा देती है, जो कि पैसा, इज्जतों और ईमान सबके दुश्मन है, जिन्होंने बाकायदा इसे एक कारोबार बना रखा है और आपके सामने पूरा एक मेन्यू पेश करते हैं, मसलन किस्मत का हाल, कारोबार में तरक्की, महबूब आपके कदमों में वगैरह वगैरह, जिनके झांसे में कई पढ़े लिखे लोग भी आ जाते हैं। मगर अल्लाह पाक कुरान करीम के अंदर वाज़ेह तौर पर यह फरमाते हैं कि कह दो कि जो मखलूक आसमान और ज़मीन में है, इनमें से कोई भी गैब का इल्म नहीं रखता सिवाय अल्लाह के, जिससे साबित हुआ कि इंसानों में सबसे अफजल अंबिया कराम, नाजिनात और फरिश्तों समेत कोई भी मखलूक आने वाले वक्त या तकदीर के फैसलों को नहीं जानती सिवाय अल्लाह के। मगर सवाल यह है कि फिर ये आमिलों के बेस के अंदर मौजूद जादूगर अक्सर आपकी ज़ाती ज़िंदगी की बातों को बिना बताए कैसे जान लेते हैं, और सबसे अहम कि इन जादूगरों की पहचान दरअसल है क्या जो कि ये आपसे छुपाते हैं। जिन्नात और जादूगर का ताल्लुक क्या होता है? इस वीडियो में हम इन्हीं चंद अहम तरीन अलामतों और सवालों के जवाब जानेंगे, जिसके बाद इंशाअल्लाह दुनिया का कोई बड़े से बड़ा जादूगर भी आपकी नज़रों से बच नहीं पाएगा। नंबर 1, ये आपसे आपका और आपकी माँ का नाम पूछेगा। अगर कोई शख्स इलाज या आपकी कोई जायज़ या नाजायज़ हाजत पूरी करने के लिए आपका और आपकी माँ का नाम पूछे तो ये कन्फर्म है कि वो जादूगर है, क्योंकि रकिया यानी शैतानी जिन्नात को इंसानी जिस्म से बाहर निकालने के इल्म के अंदर इस सब इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत ही नहीं होती, बल्कि काले जादू में होती है। जब इस जिन के सामने कुरान की कुछ मखसूस आयात पढ़ी जाती हैं तो वो इसी जिस्म से जिस पर वो काबिज है हम कलाम होकर मामलात को तय करता है कि कैसे इस जिस्म को छोड़ेगा। अर्रहमानुर रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है कि रकिया के दौरान कोई एक भी हदीस साबित नहीं कि जब आपने किसी शख्स से इसका और इसकी माँ का नाम पूछा हो। दरअसल हर शख्स जब पैदा होता है तो उसके साथ एक फरिश्ता और एक जिन भी पैदा होते हैं, जिसे करीन या हमजाद भी कहते हैं। ये जिन पूरी जिंदगी इंसान के साथ रहता है और इसको हर बुरे काम के लिए उकसाता रहता है, और अगर इंसान मुसलसल किसी गुनाह के अंदर पड़ा रहे तो ये ताकतवर होकर इंसान से मजीद बड़े बड़े गुनाह करवाता है, और अगर आपका ईमान मजबूत हो तो ये कमजोर हो जाता है। सहाबा किराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क्या वो जिन आपके साथ भी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ मेरे साथ भी है, पर वो मुसलमान हो चुका है और मुझे नेकी की ही दावत देता है। जादूगर हमेशा एक जिन के साथ मुआहदा करते हैं, जिसमें ये तय होता है कि जिन को क्या फ़ायदा मिलेगा और इसके बदले में ये जादूगर के हर नाजायज़ काम को करेगा। जब आप इनको अपना और अपनी माँ का नाम बताते हैं तो एक तरफ तो ये आपको अपनी माँ के नाम से बुलाकर आपकी तजलील करवाते हैं, क्योंकि इंसानों के अंदर नस्ल बाप की तरफ से बढ़ती है, ना कि माँ के नाम से। इस तरह से इंसानों को ये एक नाजायज़ मखलूक के तौर पर इकरार करवाते हैं, और दूसरा इस इन्फॉर्मेशन से जादूगर का जिन और आपका हमजाद कलाम करते हैं और आपस में बातचीत करके आपकी पर्सनल बातों का पता आपके हमजाद से लगवाते हैं, जो कि हमेशा आपके साथ ही रहता है। इसीलिए अक्सर ये जादूगर आपको ऐसी शोधाबाजियां दिखाकर अपना गर्विदा बना लेते हैं और आप कहते हैं कि ये बाबा जी तो बहुत पहुंचे हुए हैं, ये तो इल्म गैब भी जानते हैं, जबकि दर हकीकत आपके कमज़ोर ईमान की वजह से आपका हमजाद ताकतवर होकर दूसरे जिन से बात कर पाता है। ये आपकी सिर्फ इन थोड़ी बहुत बातों को जान सकते हैं जो कि आपके माजी में गुजर चुकी हैं। इसके अलावा ये मुस्तकबिल के बारे में कुछ नहीं जानते, और ना ही वो बातें जानते हैं जो कि आप आगे करने वाले हैं। यानी इसी वक्त अगर कोई शख्स इस जादूगर पर हमला कर दे तो इसका जिन इस जादूगर को कुछ भी नहीं बता पाएगा, लेकिन जो माजी आपका गुजर चुका है और ये जादूगर इसे बदल भी नहीं सकता, बल्कि सिर्फ कुछ छोटी मोटी बातों का पता लगा सकता है, तो आपको इससे मुतासिर होने और घबराने की भला क्या ज़रूरत है? इमाम अहमद बिन हम्बल एक बार बाजार में मौजूद थे तो आपने देखा कि एक शख्स के पास लोगों का हजूम है, और वो हर शख्स को ये बिना देखे बता रहा है कि इसकी गंदुम के दानों की बोरी के अंदर कितने दाने मौजूद हैं। लेकिन जब इमाम अहमद बिन हम्बल की बारी आई तो ये शख्स कुछ नहीं बता पाया।
وہاں موجود لوگ یہ سب دیکھ کر حیران رہ گئے اور ان سے سوال کیا کہ ایسا کیوں ہوا؟ امام احمد نے فرمایا کہ جب تم لوگ اپنی گندم کے دانوں کو گنتے ہو تو تمہارا ہمزاد بھی تمہارے ساتھ ہی موجود ہوتا ہے، جو کہ اس جادوگر کے جن کو یہ تعداد بتا دیتا ہے، جبکہ میں نے ان کو گنا ہی نہیں، اسی لیے نہ میرے ہمزاد کو پتہ چلا اور نہ ہی اس جادوگر کے جن کو۔ نمبر 2، علاج کے نام پر آپ کے پسینے والے کپڑے اور عجیب و غریب قسم کی چیزوں کو مانگنا۔ اگر کوئی شخص علاج کے نام پر آپ کے جسم سے ٹچ شدہ کوئی بھی شے، مثلا پسینے والے کپڑے، جسم کے بال یا ناخن وغیرہ کچھ بھی مانگے تو سمجھ لیں کہ یہ شخص جادوگر ہے، کیونکہ ان چیزوں کی کالے جادو کے اندر ضرورت ہوتی ہے، جو کہ جادو کے وقت آپ کی طرف نسبت کر سکیں گی، یا انہیں بتانا مقصود ہوتا ہے کہ کس شخص پر جن نے اثر انداز ہونا ہے۔ اگر کوئی شخص آپ سے کسی طرح کے مخصوص رنگ اور خصوصیات کے جانور، مثلا الو، کالا کوا یا کالا مرغا یا مرغی وغیرہ مانگے تو وہ شخص یقیناً جادوگر ہے، کیونکہ اس کا مقصد اللہ تعالیٰ کے حکم یعنی قربانی کی توہین ہے، جو کہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے نام پر کی جاتی ہے، مگر یہ قربانی یہ جادوگر اس جن کے نام پر اور اس کا نام لے کر قربان کرتے ہیں، اور پھر اسے ایک ایسی جگہ پر دفنانے کا کہتے ہیں جہاں پر انسانوں کا آنا جانا بالکل نہ ہو، یعنی کوئی ایسی ویران جگہ جہاں پر یہ جن آ کر اس قربانی کو کھا سکے۔ نمبر 4، یہ آپ کو کوئی مخصوص تعویذ لکھ کر دے گا اور کہے گا کہ اسے کھولے بغیر کسی جگہ پر رکھ دینا ہے یا دبا دینا ہے، جس میں عجیب و غریب قسم کی لائنز اور ذائچے بنے ہوں گے، فرشتوں کے بھی نام لکھے ہوں گے، اکثر میں قرآنی آیات بھی لکھی ہوتی ہیں، مگر انہیں توڑ مروڑ کر اور نجاست سے، تاکہ اللہ تعالیٰ کی، اس کی مخلوق کی اور اس کی کتاب کی بھی توہین ہو سکے، کیونکہ قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو سمجھ کر ان کی ہدایت کے لیے اتارا ہے، نہ کہ اسے گلے میں ٹانگنے کے لیے۔ یہ انہی جادوگروں کا طریقہ ہے، نہ کہ مسلمانوں کا۔ سولوجیکلی طور پر اگر ان تعویذوں کے اندر کچھ بھی خیر ہے تو بہتر ہے کہ آپ ایک USB لیں اور اس میں پورا قرآن پاک کاپی کر کے اس USB کو ہی گلے میں ٹانگ لیں، یعنی تعویذوں میں کسی صورت کوئی خیر نہیں ہے۔ نمبر 5، ایسی مشکوک قسم کی قرآنی آیات کو پڑھنا جو کہ دھیمی آواز میں ہو اور آپ کو سمجھ میں نہ آئے۔ بعض اوقات یہ جادوگر شروعات کے اندر کوئی قرآنی آیات پڑھتے ہیں اور بعد میں دھیمی آواز کے اندر اپنا شیطانی کلام پڑھنا شروع کرتے ہیں، تاکہ آپ کو یہ لگے کہ آپ کو کسی قرآنی آیت کا دم کیا جا رہا ہے۔ نمبر 6، یہ آپ کو کوئی ذائچے اور مخصوص لائنز بنا کر دے گا جس میں کوئی آیات یا نمبر لکھے ہوں گے جس کا دور دور تک اسلام سے کوئی تعلق نہیں، اور اگر کوئی ایسا کرے تو وہ جادوگر ہے۔ نمبر 7، اکثر یہ آپ سے کہیں گے کہ آپ کو اس عمل کے دوران 3 سے 5 دن تک ایک اندھیرے کمرے کے اندر بالکل بند رہنا ہے، کسی سے کوئی بات نہیں کرنی یا نہانا نہیں ہے، تو آپ سمجھ لیں کہ یہ جادوگر ہے، اور جن کو آپ پر حاوی کرنے کے لیے اس کا من پسند ماحول بنا رہا ہے، کیونکہ اکیلے شخص پر ہی شیطان جلدی حملہ کرتا ہے۔ نمبر 8، یہ آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ پانی کو کچھ دن تک ہاتھ مت لگانا، یعنی نہ نماز کے لیے وضو کرنا اور نہ ہی اس سے نہا کر پاک صاف ہونا، بس پانی سے دور رہنا، تاکہ اس انسان کے جسم کو پلید کروا کر شیاطین کو اس پر حملہ کروایا جا سکے، جو کہ ان کا من پسند ماحول ہے۔ نمبر 9، یہ آپ کو کوئی خاص قسم کی پوٹلی، کوئی پتلا، کوئی کاغذ یا تعویذ کے طرح کی کوئی بھی چیز دے کر کہیں گے کہ گھر کے اندر یا اسے باہر دفنانا یا جلانا ہے یا لٹکا دینا ہے، جو کہ اس جن کی پسندیدہ خوراک ہوگی یا اسے بلانے کا کوئی عمل ہوگا جس کا تعلق سیدھا سیدھا کالے جادو سے ہے، نہ کہ دین اسلام سے۔ مثلاً یہ آپ سے کہیں گے کہ فجر کے وقت یہ کام کرنا یا عمل کرنا، یا کچھ ٹوٹے پھوٹے الفاظ لکھ کر اسے پانی میں ملا کر آپ کو پینے کے لیے کہیں گے۔ یاد رکھیں کہ ان چیزوں کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ نمبر 10، اگر کوئی شخص یا کوئی عورت آپ کو آپ کا ماضی یا اس سے جڑے کوئی واقعات بتا کر یہ بتانے کی کوشش کرے کہ اس کو تو سب باتوں کا علم ہے اور وہ تمام غیبی مخلوقات کو دیکھ بھی سکتا ہے اور ان سے بات بھی کر سکتا ہے، پھر چاہے اس کا حلیہ لمبی داڑھی والا، سر پر امامہ ہو اور اس کا چہرہ جتنا بھی نورانی مرضی ہو، وہ شخص یقیناً جادوگر ہے، اور اس کی وجہ ہم اوپر جان چکے ہیں کہ یہ سب کی سب معلومات آپ کے ہمزاد جن سے نکلواتے ہیں۔ یہ نہ تو آپ کا مستقبل جانتے ہیں اور نہ یہ جانتے ہیں کہ آپ اس وقت دل کے اندر کیا سوچ رہے ہیں، اسی لیے کوئی ایسا شخص جو کہ مشکل اور پریشانیوں کے اندر گھرا ہو، وہ مجبوراً ان سے متاثر ہو جاتا ہے کہ یہ باتیں تو صرف اور صرف اللہ اور میرے درمیان تھی، اسے یہ سب کیسے پتا؟ اس طرح سے خود پر یقین کروا کر یہ آپ کو مستقبل میں ہونے والی باتوں کا بتائیں گے جو کہ 99% تک بالکل جھوٹ ہوں گی، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنات کی رسائی پہلے آسمان تک ہوتی ہے اور یہ وہاں پر کان لگا کر فرشتوں کی باتیں، انسانوں کی قسمت کے متعلق فیصلوں کو سن لیتے ہیں اور ایک بات کے اندر 99 جھوٹ کو ملا کر ان جادوگروں کو بتاتے ہیں تاکہ انسان گمراہ ہو اور اللہ تعالیٰ کی ذات پر اس کا ایمان کمزور ہو، جبکہ دوسری طرف حقیقی اللہ والا شخص وہی ہوگا جس کا کردار اس کی گواہی دے گا، جس کے چہرے سے لے کر حلیے تک اور لباس سے لے کر گفتگو تک ہر چیز کے اندر آپ کو اللہ تعالیٰ کی یاد آئے گی، آپ خود کو اللہ تعالیٰ کے قریب محسوس کریں گے۔ وہ نہ تو آپ کا نام پتہ پوچھے گا، نہ ہی کسی چیز کی ڈیمانڈ کرے گا اور نہ ہی اس کے پیسے لے گا،
بلکہ اونچی آواز کے اندر بنا کچھ چھپائے مخصوص قرآنی آیات کی تلاوت کر کے جن پوزیشن کا علاج کرے گا، جو کہ سنت طریقہ بھی ہے، اور ایسے لوگ آج کے دور کے اندر آٹے میں نمک کے برابر ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم کسی ایسے شخص کے پاس گئے جو کہ ان دیکھی مخلوقات کو دیکھنے کا دعویٰ کرتا ہو، یعنی جادوگر ہو، اور تم نے اس پر یقین کیا تو گویا میری نبوت کا انکار کیا۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے ان باتوں کو اچھی طرح سے نوٹ کر لیا ہوگا، اور جو لوگ بھی ان جادوگروں کے چنگل کے اندر کسی بھی طرح سے پھنس چکے ہیں، آپ ان لوگوں تک بھی ان باتوں کو پہنچائیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں ہدایت دے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔